बिलाशुबह सुबह आप उठते होंगे, आइंदा से अगर नहीं उठते तो मामूल बनाइए और कल और परसों का रोज़ा रखिए। 9 और 10 का रोज़ा रखना चाहिए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जो 10 मुहर्रम का रोज़ा रखता है युकफ्फिरुस्सना अल्लती क़ब्ला, 1 साल के गुनाहों को अल्लाह माफ़ कर देते हैं। और साथ ये फरमाया, दूसरी रात में आता है, इन इश्तु इला काबिल लअसूमन्न तासिअ, अगर मैं आइंदा साल जिंदा रहा तो मैं 9 का भी रोज़ा रखूंगा, मैं 9 का भी रोज़ा रखूंगा। अब्दुल्लाह बिन अब्बास कहते हैं, सूमु तासिअ वल आशिर खालिफुल यहूद, यहूदियों की मुखालिफत करो और 9 और 10 का रोज़ा रखो। अल्लाह के रसूल 10 का रोज़ा क्यों रखते थे? आप जब मदीने में आए तो यहूदियों से पूछा, आप रोज़ा क्यों रखते हो? कहते हैं, इस दिन अल्लाह ताला ने फिरौन से मूसा को निजात दी, हम शुक्राने का रोज़ा रखते हैं। कहा नहनु हक़्क़ु बिमूसा, मूसा भी नबी, मैं भी नबी, हम तो भाई हैं, तो ये शुक्राने का रोज़ा तो हमें रखना चाहिए। आपने 10 का रोज़ा रखा, फिर आपने यहूदियों की मुखालिफत करने के लिए 9 का रोज़ा रखने की भी ख्वाहिश का इज़हार किया, लेकिन आइंदा साल अल्लाह के रसूल जिंदा न रहे। यहाँ रुक के मैं 2-3 बातें कहना चाहूँगा। मुआशरे के अंदर इल्म बहुत ज़्यादा है और इल्म के साथ साथ अक्ल दानिश भी अल्लाह ने दी है। कुछ लोग कहते हैं कि ये तो 10 तारीख का रोज़ा तो अब मनसूख हो गया है, रखना ही 9 का चाहिए, इसलिए अब 9 से मुराद दासी है। ये एक ऐसी गलत फहमी है जो 1400 साल में किसी को नहीं हुई, सिवाय अब से 30-40 साल पहले किसी को हुई। क्यों मैं ये गलत फहमी कह रहा हूँ? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 तारीख की खबर दी है कि 10 मुहर्रम को जो रोज़ा रखेगा उसके कितने साल के गुनाह माफ होंगे? दुनिया की किसी किताब को उठाइए उसूल की, आपको सारी किताबें ये बताएंगी खबर मनसूख नहीं होती, खबर मनसूख नहीं होती। ये अल्लाह की ने खबर दी है कि 1 साल के गुनाह माफ होंगे, और अगर खबर मनसूख समझ ली जाए कि अब 10 नहीं है 9 है, यस्तलजिमु खिलाफ अलवाक़ि वल कज़िब, इससे साबित होगा कि जो खबर थी झूठी थी, खबर मनसूख नहीं होती। दूसरी बात यह है, मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब मदीना में आए, मिंबर पे बैठे हैं और उन्होंने खुतबा दिया है, किबार सहाबा मौजूद हैं, और कहा कि ये 10 मुहर्रम का रोज़ा है। सब सहाबा ने कहा जी हाँ। कैसे मुमकिन हो सकता है किबार सहाबा मौजूद हों और ये रोज़ा मनसूख हो गया हो और सहाबा कहें कि ये रोज़ा नहीं, वो तो कल गुजर चुका। आप में से जिसको पता है कि सही बुखारी की रिवायत है और 210 रिवायतें हैं, कंधे के बराबर हाथ उठाने चाहिए। 210 रिवायतें हैं। नमाज के वक्त अगर कोई बंदा आपके सामने कोई बड़े से बड़ा वजीर भी आपको कह दे कि ये तो जायज़ नहीं, आप मानेंगे? बोले क्यों? भला आपने बुखारी पढ़ी है? आपका क्या ख्याल है सहाबा के सामने कैसी बात और सहाबा चुप रहे मुमकिन है? इसलिए असल में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों की मुखालफत का सिर्फ ये काम नहीं किया। मैं चंद काम आपको गिनवा देता हूं। अल्लाह के रसूल बैतुल मक़दिस की तरफ चेहरा अनवर करके नमाज पढ़ा करते थे। 16 महीने गुजर गए, बाज़ रिवायतों में 17 है, बाज़ में 16 है। यहूदियों ने कहा लो मुखालिफत हमारी करते हैं, किबला हमारा इस्तेमाल करते हैं। अल्लाह के रसूल का चेहरा मुबारक उठा, अल्लाह ने चेहरा मुबारक देखा और कुरान की आयत में नाजिल कर दी, क़द नरा तक़ल्लुब वजहिक फ़िस्समा फ़लनुवल्लियन्नक क़िबलतन तर्ज़ाहा। 16 महीनों के बाद अल्लाह ने बैतुल मक़दिस की बजाय बैतुल्लाह को किबला बना दिया। मदीना आए, मशवरा हुआ कि नमाज के लिए कैसे बुलाएं।
ایک مشورہ دینے والا دیتے ہیں، آگ جلاتے ہیں، کہا میں عیسائیوں کی نقالی نہیں کر سکتا، یہ آگ جلانا مجوسیوں کا کام ہے، مجوسیوں کی نقالی نہیں کر سکتا۔ کہا اچھا اللہ کے رسول پر گھنٹی بجائیں، کہا میں عیسائیوں کا کام نہیں کروں گا۔ کہا اچھا پھر بگل بنائیں، ہوٹر لگائیں، لوگ اکٹھے ہو جائیں گے، کہا یہ بگل بجانا یہ یہودیوں کا کام ہے، میں یہ نہیں کروں گا، ان کی مخالفت کروں گا۔ خواب میں اللہ تعالیٰ کا فرشتہ آیا، اذان سکھائی صحابی کو اور اذان شروع ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم سلام عیسائیوں کی طرح نہ کرو، یہودیوں کی طرح نہ کرو۔ عیسائی انگلیوں سے سلام کرتے ہیں، یہودی ہتھیلیوں سے سلام کرتے ہیں، تم کیا کرو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ اور ساتھ یہ کہا لا تشبہوا بالیہود ولا بالنصارى، یہود اور عیسائیوں کی مشابہت نہ کرو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمانوں تم موزے پہن کے نماز پڑھو، یہودی نہیں پہنتے، خالفوہم، ان کی مخالفت کرو۔ مسلمانوں تمہارے جوتے اگر صاف ہیں تم جوتی پہن کے بھی نماز پڑھو، کیونکہ یہودی نہیں پڑھتے، ان کی مخالفت کرو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں اکیلے ہفتے کا روزہ نہیں رکھوں گا، میں اکیلی اتوار کا روزہ نہیں رکھوں گا۔ کیوں؟ یہ دونوں عیدیں مشرکوں کی عیدیں ہیں، فإنی احب ان اخالفہم، میں ان کی مخالفت کرنا چاہتا ہوں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب صحابی کے جسم پہ زرد رنگ کا لباس دیکھا فرمایا لا تلبسہما، اس کو مت پہنیے۔ اچھا اللہ کے رسول کیوں؟ فإنہا من لباس الکفار، یہ کافروں کا لباس۔ کہ اللہ کے رسول دھو کے صاف کر دوں؟ قال لا بل احرقہما، ان کو جلا دو۔ یہودیوں اور عیسائیوں سے مشابہت نہیں کرنے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورج کی ٹکیاں نکل رہی ہو، سر پہ ہو، غروب ہو رہی ہو، کہا تم اللہ کے لیے بھی نماز نہ پڑھو۔ کیوں؟ اس وقت جو سورج کے پجاری ہیں وہ سجدہ کرتے ہیں، میں ان لوگوں کی نقالی نہیں کرنا چاہتا، مشابہت نہیں کرنا چاہتا۔ سورج کے پجاری اور شیطان بھی اپنے سینگ وہاں رکھ دیتا ہے۔ اللہ کے رسول نے ایک شخص کے بال ایک جگہ سے بڑے دیکھے، ایک جگہ سے چھوٹے۔ آج تو ہم بڑے آسانی سے کہہ دیتے ہیں نا، بس جی اسکول کا نظام میں سٹیپس ہونے چاہیے، یہ پیالہ کٹ ہونی چاہیے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم القزع فإنه طریقۃ اليہود، قزع سے منع کیا ہے کیونکہ یہ یہودیوں کا طریقہ ہے۔ اللہ کے رسول نے یہاں بھی کہا کہ یہودی 10 کا روزہ رکھتے ہیں، میں زندہ رہا تو آئندہ 9 کا بھی روزہ رکھوں گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ان فرامین کی روشنی میں آپ روزہ رکھیے گا۔ حدیث میں آتا ہے 1 سال کے گناہ معاف، اور اللہ کی راہ میں جو روزہ رکھنے والا ہے نفلی، ما من عبد يصوم يوما الا بعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا، جو ایک روزہ رکھتا ہے 70 سال جتنا سفر انسان طے کرتا ہے اتنا وہ جہنم سے دور کر دیا جائے گا۔ آپ صبح روزہ رکھنے کے بعد بلا شبہ اپنے کام کاج میں جائیں گے۔ اگر نماز کے پابند ہیں اور روزہ بھی رکھا ہے، اگر آپ اپنی فیکٹری میں بھی جائیں گے تو حدیث آپ سن چکے ہیں، ابھی اللہ کی راہ میں جائیں گے۔ من اغبرت قدماہ فی سبیل اللہ، جس کے قدم گرد آلود ہوں اللہ کی راہ میں، حرمہ اللہ علی النار، اس پہ بھی اللہ جہنم کی آگ حرام کر دیں گے۔ وقت ملے تو سحری کے وقت دعا کر کے، زیادہ نہیں تو چند آنسو اپنی آنکھوں سے نکال لیجئے گا، ایک مرتبہ رب کو رو کے دکھا دیں۔ حدیث میں آتا ہے ما من احد یبکی من خشیت اللہ، جو اللہ کے خوف سے روتا ہے، فتطعمہ النار، اس طرح اس پہ آگ حرام ہے، حتی یرد اللبن الى الضرع، جس طرح دودھ جانور کے تھنوں سے نکلا واپس نہیں جا سکتا، اس طرح اس شخص کو اللہ جہنم میں بھی نہیں ڈال سکتا۔ یہ بھائی سوال کر رہے ہیں کہ جن کو غلطی لگی ہے، آج بہت ساری کتابوں میں لکھا ہے کہ 10 محرم کا روزہ نہیں بلکہ وہ 9 کا ہی ہے۔ کوئی بھی جس نے بھی لکھا ہے، اللہ کے رسول کا طریقہ سمجھیے۔ سامنے وہ شخص بیٹھا ہوتا،
اور پتہ چل جاتا کہ یہ ٹھیک نہیں ہوا تو آپ یہ نہیں کہتے تھے کہ اس نے ایسے کیا، آپ کہتے ما بال اقوام یفعلون کذا و کذا، لوگوں کو کیا ہے وہ اس طرح کرتے ہیں۔ وہ لوگ کون ہوتے؟ وہی ایک شخص سامنے بیٹھا ہوتا۔ یہ شریعت کا مزاج ہے جو معاشرے میں آنا چاہیے۔ کسی بھی انسان کی عزت کو نہیں اچھالنا چاہیے۔ جو شریعت کے مخالف بات ہے اس کی وضاحت کرنا، صرف یہ مطلوب ہونا چاہیے۔ جس کو بھی غلطی لگی ہے، مجھے بھی لگ سکتی ہے، آپ کو بھی لگ سکتی ہے، لیکن محمد مصطفیٰ کو غلطی نہیں لگ سکتی ہے۔